حضور اسلام کا اپنا مزار ہے پلس 1400 سال سے امت نے پہلی صدیوں میں ڈیل کیا ہے نا مزار پاک اونچی قبر مبارک بھی حضور کی سیرت آپ فوٹو دیکھتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر سیدنا فاروق اعظم پر خلاف بھی ہیں وہ تو پاکستانی نہیں نہ کرتے وہ تو سارے ہندی عرب لوگ ہی رہے ہیں نا جو تبدیل کرنے والے تھے عالم عرب میں اور یہ صرف پاک ایریا کا معاملہ نہیں آپ عراق جائیں تمام مزارات اسی طرح اہل عراق کا عقیدہ بھی ہے شام جائیں تمام مزارات شام میں اسی طرح میں تو جاتا ہوں میں تو دیکھتا رہتا ہوں اہل شام سیریا کا عقیدہ بھی ہے ایران میں جائیں ان کا عقیدہ بھی ہے مصر میں جائیں میں مصر سے ہو کے آیا ہوں امام شافعی کا سیدنا نفیسہ کا بڑے بڑے اکابر اولیاء اللہ کے سب کے مزارات اسی طرح جیسے پاکستان انڈیا کا رواج ہے ان کا عقیدہ بھی یہ ہے میرا مقصد بات کا یہ کہ ترکی جائیں مولانا روم اور حضرت ابو یمن ساری رضی فوٹو دیکھے ہیں نا مزارات کے ان کے بھی مزارات گنبد کے ساتھ اسی طرح تو جو لوگ یہ کہیں ان سے کہیں کہ یہ عابد عقیدہ ہے باقی سارا عالم عرب ایک سعودی عرب کو چھوڑ کر اور سعودی عرب کا بھی یہ تازہ 79 سال کا عقیدہ ہے کہ مسمار کی ہیں قبریں 70-75 سال پہلے تھا وہاں بھی مزارات اور گنبد ہوتے تھے پورے 1400 سال سے پرانی فوٹوز ہیں حضرت فاطمہ زہرا کا مزار اور گنبد تھا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار گنبد تھا غنیمہ سعدیہ کا تھا اہل بیت اطہار کا تھا تو یہ گرائے ہیں حضرت آمنہ کا تھا پرانے فوٹو موجود ہیں کتابوں میں تو یہ بھی جب 25-24 میں یہ اقتدار پر آئے پھر 40s میں تو بلڈوز کی ہیں اب تو وہ عقیدہ جو 70 سال میں اب آیا ہے وہ درست ہے یا سعودی عرب میں جو 1400 سال اس سے پہلے رہا ہے وہ درست ہے بڑی سمپل بات بعض لوگ کہتے ہیں دیکھو جی اسلام عرب سے شروع ہوا سعودی عرب اس مکہ مدینہ سے ان کی بات ماننی چاہیے تو اسلام 70 سال میں ابھی شروع ہوا یا 1400 سال پہلے شروع ہوا یہ جو انہوں نے چینجز کی ہیں یہ تو اس اقتدار میں سعودی گورنمنٹ کے قیام کے بعد نئی چیزیں لائے ہیں ان سے پہلے کیا تھا صدیوں تک وہی طور طریقہ تھا جو آپ کا ہے اور یہی آج عالم عرب میں ہے عالم عجب میں ہے میں نے آپ کو فلسطین کا بتایا اردن میں بتایا سارے دنیا بھر میں جہاں جائیں تو سب کا عقیدہ یہی کچھ لوگ سعودی عرب کے زیر اثر ابھی پیدا ہوئے صدی اس موجودہ صدی کے اندر کچھ گلف میں آ گئے کوئی سعودی عرب میں کچھ پاک اور انڈیا میں انہوں نے ایسے مسائل اور فتنے چھڑے ہیں کہ اسلام میں یہ نہیں یہ نہیں یہ نہیں انہیں کہیں کہ یہ تمہارا پوائنٹ آف ویو پورے عالم عرب اور عالم اسلام میں بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے پوری دنیا اسلام کے علماء آج بھی ان کی بھاری اکثریت 90% مور دین 80% اسی عقیدے اور طور طریقے پر قائم ہے وہاں بھی علماء ہی رہتے ہیں محدثین ہیں شارحین ہیں اکابر ہیں ایک ہی